أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيد الأولين والآخرين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين، أبي القاسم المصطفى. الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. صلوات الله وسلامه عليه. ایک مرتبہ پھر بلند کر صلوات پڑھیں. برادران عزیز، یہ قرآن حکیم ہے جس کے سورہ مبارکہ نصر کی تلاوت میں نے آپ حضرات کے سامنے کی ہے. قرآن حکیم رب اکبر کا آخری منشور ہے عالم بشریت کے نام. قرآن حکیم کتاب رحمت ہے، قرآن حکیم کتاب عدالت ہے، قرآن کریم کتاب شفا ہے. قرآن کریم جتنے بھی اوصاف قرآن مجید میں ہیں وہ تمام کے تمام اوصاف خود گواہی دیتے ہیں کہ یہ کلام مخلوق نہیں، کلام خالق ہے. اس ضمن میں ایک بڑے دقیق علمی نقطے کی طرف آپ کی توجہ مبذول کراتا چلوں. قرآن حکیم کا سمجھنا آسان بھی ہے اور آسان نہیں بھی ہے. اور مجھے تو یہ شعر میں بہت پڑھتا ہوں غالب کا: ملنا تیرا اگر نہیں آسان تو سہل ہے، دشوار تو یہی ہے کہ دشوار بھی نہیں. یہ شعر ایسا ہے کہ جو عشق مجازی سے لے کے عشق حقیقی تک حسب فہم ہر جگہ یہ شعر درست ثابت ہو سکتا ہے. قرآن مجید کے سلسلے میں بھی یہ درست ہے. قرآن مجید کا سمجھنا آسان بھی ہے، مشکل بھی ہے. اگر صرف یہ ہوتا کہ قرآن مجید کا سمجھنا ناممکن ہے تو مسئلہ آسان ہو جاتا، کہ بس غلاف میں رکھ کے، جزدان میں رکھ کے اسے طاق پہ سجا دیجئے. چونکہ ہم سمجھ بھی نہیں سکتے، مسئلہ حل ہو گیا. دشوار تو یہی ہے کہ دشوار بھی نہیں. اس کا سمجھنا دشوار نہیں ہے، بلکہ اس کو
اگر اس کے آداب کے ساتھ تلاوت کیا جائے، سچے جذبے کے ساتھ تلاوت کیا جائے، پوری طہارت ظاہری اور طہارت باطنی کے ساتھ تلاوت کیا جائے، اور اس کو ان کے لہجے میں سنا جائے جن کے لہجے میں یہ نازل ہوا ہے، کر رہا ہوں آپ مجھے دیکھ رہے ہیں، اور بہت سی باتیں لفظوں میں نہیں ہوتی، جملوں میں نہیں ہوتی، جملہ جس لہجے میں ادا کر دیا جائے اس لہجے میں بہت سی معنویتیں ہوتی ہیں، اب بہرحال کہنا تو نہیں چاہیے مگر اسی مقام پر یہ بات زبان پہ آ گئی، میری تقریر اگر کوئی لکھ کر شائع کر دے تو بہت سی باتیں اس لکھی ہوئی تقریر سے سمجھ میں نہیں آئیں گی، چونکہ اس میں بے جان الفاظ ہوں گے، زندہ لہجہ نہیں ہوگا، مجبوراً میں عرض کر رہا ہوں کہ مجھ پہ بڑا ستم یہ ہوا ہے، ہو رہا ہے کہ میری تقریروں کے ایک دو نہیں ماشاءاللہ چھ چھ مجموعے بعض حضرات نے چھاپ دیے ہیں جس کی مجھے کوئی خبر نہیں ہے، میری اجازت کے بغیر وہ چھپے ہیں، اور جب مجھ تک وہ نسخے لائے گئے تو میں نے دیکھا اس میں عمدن تحریفیں بھی کی گئی ہیں، تبدیلی کی گئی ہیں، جو کہ بہرحال ایک بہت بڑی غلطی ہے، اس لیے بہتر ہے کہ آپ حضرات وہ نسخے نہ خریدیں اور ان مجموعوں کو میری طرف منسوب نہ سمجھیں، اس لیے کہ بہرحال وہ اخلاقاً بھی اجازت نہیں لی گئی ہے اور اس میں عمدن تحریف بھی کی گئی ہے، مسئلہ اقتصادی و مالی نہیں، جو چیز ہم نے پڑھ دی وہ آپ کی پراپرٹی ہے، یہ نہ سمجھے گا کہ کوئی رائلٹی کا مسئلہ ہے، یہ فیض جاری ہے ممبر حسین کا، پڑھ دیا پڑھ دیا، ذاکری میرے لیے سعادت ہے تجارت نہیں، اور کاش یہ بات یہ جذبہ عام ہو جائے، عزاداری عبادت ہے سعادت ہے تجارت نہیں، دیکھیے کل بھی یہ جملہ کہا تھا اور برابر کہتا ہوں کہ دنیا میں سارا فتنہ و فساد جو ہے وہ کیپیٹلزم اور سرمایہ پرستی سے پیدا ہوا ہے، اور سرمایہ پرست ذہن ہر چیز کو انڈسٹری بنا دیتا ہے، ان لوگوں سے بچیے جو عزاداری کو بھی انڈسٹری بنا رہے ہیں، عزاداری کو انڈسٹری نہ بننے دیں، اس کا جو سوز ہے جو گداز ہے جو اس میں المناکی ہے جو غمناکی ہے جو تعزیت کا پہلو ہے تسلیت کا پہلو ہے، آخر ہم عزاداری کرتے ہیں رسول اور اہل بیت رسول کو کرسا دینے کے لیے، اسے آپ انڈسٹری نہ بننے دیں، اس کے تقدس کو باقی رکھیں، ایک صلوات پڑھیں، درمیان میں آ گئی، عرض تو میں صرف یہ کر رہا تھا کہ تقریر لکھ دی جائے تو اس میں مردہ الفاظ ہوں گے، زندہ لہجہ نہیں ہوگا، بہت سی باتیں صرف لہجہ سمجھا دیتا ہے، میرے ایک ادب کے استاد تھے پروفیسر سید ابو القاسم قیصر زیدی مرحوم، خدا ان کو جنت نصیب فرمائے،
کہتے تھے کہ میاں دیوان غالب لے کے بیٹھ جاؤ, میں صرف غالب کا شعر پڑھ دوں گا تمہیں سمجھ میں آ جائے گا, پڑھ دوں گا سمجھ میں آ جائے گا. لہجے کی بات ہے نا, کتنے معقد اشعار ہیں, جہاں سلیس اشعار میں بڑے معقد اشعار بھی ہیں جس میں تعقید ہے, تقدیم و تاخیر ہے, فارسی کی ترکیبیں ہیں. بعض اشعار تو یہ ہیں کہ اس میں صرف ہے کو است کر دیجئے تو وہ شعر فارسی کا ہو جاتا ہے. جراحت تحفہ دا, جراحت تحفہ الماس الما, کیا اس میں آخر میں صرف ہے کو است کر دیجئے, پورا شعر غالب کا فارسی کا ہو جاتا ہے. تو ایسی شاعری کو کہتے ہیں میں پڑھ لوں گا سمجھ میں آ جائے. قرآن مجید کو انسان سمجھتا ہے کہ وہ خود سے حل کر لے گا, قرآن مجید خود سے حل نہیں ہو سکتا. اب یہ جو میری زبان پہ جملہ آ گیا کہ قرآن مجید جن کے لہجے میں اترا ہے ان کے لہجے میں سنا جائے اور پڑھا جائے تو سمجھ میں آئے گا. اب یہ کون بتائے کہ کس کے لہجے میں اترا ہے؟ یہ تو وہ بتائے گا جس کی براہ راست اللہ سے بات ہو, اور یہ براہ راست اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے بات لوگ سمجھتے ہوں گے کہ جبرائیل کرتے ہوں گے. جبرائیل کو یہ شرف حاصل نہیں کہ وہ بلا فصل و بلا فاصلہ و بلا واسطہ و بلا حجاب رب اکبر سے گفتگو کر سکے. قرآن گواہ ہے, حدیث گواہ ہے, جبرائیل تو مقام سدرہ پہ ٹھہر جاتے ہیں, جو ذات گرامی وہاں سے آگے بڑھتی ہے اور مقام قاب قوسین و ادنا تک پہنچتی ہے. اس خلوت لاہوت میں جب پذیرائی ہوتی ہے, جہاں جبرائیل کا قدم بھی درمیان میں نہیں ہوتا, اور وہاں فاوحا الی عبدہ ما اوحا, رب اکبر اپنے بندہ خاص کی طرف جو چاہتا ہے وحی فرماتا ہے. یعنی وہاں جب گفتگو ہوتی ہے تب اس ذات گرامی سے پوچھیں کہ کس لہجے میں گفتگو ہوگی. خطاب کیا تو فرمایا خاطبنی ربی بلغت علی ابن ابی طالب, مجھ سے میرے رب نے علی ابن ابی طالب کی زبان میں گفتگو کی. قرآن کلام خدا کا ہے, آخری کلام ہے, اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سلسلہ نبوت ختم ہو رہا ہے, اس لیے یہی قرآن وہ صحیفہ ہے کہ جو امانت دار اسرار ختم نبوت ہے. تو اس کو سمجھنے کے لیے
بڑا اہتمام کرنا پڑے گا اور اسے یقیناً وہیں جا کے سمجھنا پڑے گا کہ جو خود بھی امانت دار اسرار ختم نبوت ہے. حضور سے یا تو براہ راست سمجھیں اور یا ان سے سمجھیں کہ جو لعاب دہن رسول سے پرواہ چڑھے. اہل بیت رسول سے سمجھیں, رسول و اہل بیت رسول کو چھوڑ کر قرآن سمجھ میں. اور جب آپ وہاں جا کر سمجھیں گے تو اندازہ ہوگا کہ ایک ایک آیت قرآن کی نہ جانے کتنے ابواب علم کھول دیتی, ایک ایک سورہ نہ جانے کتنے ابواب علم کھول دیتا ہے. یہی سورہ مبارکہ نصر, ایک طرف اس سورہ کو پیش نظر رکھ کر اس عنوان سے گفتگو ہو سکتی ہے جو کسی حد تک میں نے اشارتاً حضرت شاگرد اس کی امام برکہ میں گفتگو کی کہ جہاں استغفار کا موضوع میں نے پیش کیا, اسی سورہ مبارکہ کو سامنے رکھ کر دین رحمت کے پہلو پر گفتگو ہو سکتی ہے کہ کیسا دین رحمت ہے. کل جس کی طرف اشارہ ہوا کہ رب اکبر نے اپنے حبیب سے کہا جب تمہیں نصرت و مدد مل جائے, جب فتح حاصل ہو جائے, لوگ فوج در فوج اسلام میں داخل ہوں, دین میں داخل ہوں, تو پھر کیا کرو؟ رب کی تسبیح کرو حمد کے ساتھ اور استغفار کرو. یعنی جب لوگ داخل ہو رہے ہیں تو پھر کسی تشدد کا محل نہیں, کسی سختی کا محل نہیں, نرمی کا برتاؤ رکھو, رافت و رحمت و لطف و کرم کا برتاؤ رکھو. اور یہ برتاؤ حضور نے رکھا, فتح مکہ کا موقع دیکھ لیا, مکے کے لوگوں نے کتنی اذیتیں دی تھیں رسول, کتنی اذیتیں. اہانت پیغمبر کا کوئی پہلو ایسا نہیں ہے جسے چھوڑ دیا ہوں, جسمانی اذیت, اخلاقی اذیت, حضور کے اوپر خس و خاشاک ڈالتے تھے, غلاظتیں ڈالتے تھے, رکوع کی حالت میں, سجدے کی حالت میں, مسجد الحرام میں, خانہ کعبہ کے سامنے, اور پیغمبر نے اسے برداشت کیا. پھر پیغمبر کے دست مبارک پہ جو لوگ اسلام قبول کر رہے تھے, ایمان لا رہے تھے, انہیں کیسی کیسی دردناک اذیتیں دی گئیں, کتنے لوگ شہید ہو گئے. حضرت یاسر, حضرت سمیہ جو پہلی شہید ہے اسلام ہے, اور لوگ شہید ہو گئے. ہجرتیں کرنی پڑی مسلمانوں کو مکہ چھوڑ کر, حضور نے خود ہجرت فرمائی, مکہ چھوڑ کر مدینے چلے آئے. اس کے بعد کفار نے مدینے پر یلغار کا سلسلہ شروع کیا, کتنی جنگیں مسلط کیں. یہ یاد رکھیے گا, حضور رحمت عالم بلکہ رحمت عالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک جنگ بھی اپنی طرف سے ابتداء نہیں کی, ہر جنگ دفاعی جنگ ہے. بڑی ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں, ہر جو بات جنگیں تاریخوں میں لکھی ہیں کہ یہ ابتدائی تھیں, اس کے پیچھے بھی اسباب و علل تھے. حفاظت مسلمین و حفاظت اسلام کی خاطر آپ مجبور ہوئے وہ جنگ کرنے پر, سب سازشیں کرتے رہے, اذیتیں پہنچاتے رہے, جنگیں مسلط کرتے رہے. اس کے بعد بھی جب حضور فاتحانہ انداز میں داخل ہوئے ہیں تو کیا آپ نے معاملہ کیا ان کے ساتھ؟ لطف و رحمت و رافت کا, لا تثریب علیکم اليوم, انتم الطلقاء, تم لوگ سب کے سب آزاد ہو. یہ ہے کردار محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ہے دین رحمت کا پہلو, یہ
پورا کردار حضور کا اسی سورہ کے ذمن میں ڈسکس ہو سکتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے حکم دیا کہ فتح و نصرت و ظفر کے بعد کیا کردار پیش کرو، کیا کردار پیش کرو. اب لفظ کردار میں کہہ رہا ہوں، فسبح بحمد ربک واستغفر. آپ سمجھتے ہیں کہ یہاں صرف زبانی تسبیح و استغفار کی بات ہے؟ زبان سے تسبیح اور زبان سے استغفار، تسبیح و استغفار کا سب سے ادنا درجہ ہے. ادنا درجہ ہے زبان سے تسبیح و زبان سے استغفار، زبان سے حمد. تسبیح خدا اور حمد خدا جب محمد کریں گے صلی اللہ علیہ وسلم. وجود سے تسبیح کرتے ہیں، وہ اپنے پورے وجود سے حمد کرتے ہیں، وہ اپنے پورے وجود سے استغفار کرتے ہیں. یہ پورے وجود سے تسبیح کیسے ہوتی ہے؟ پورے وجود سے حمد کیسے ہوگی؟ پورے وجود سے استغفار کیسے ہوگا؟ یہ وہ فکر انگیز پہلو ہے جس کے بیان کے لیے آج دل تو چاہ رہا ہے مگر طبیعت ساتھ نہیں دے رہی ہے، اس لیے بس اشارے کر کے گزر جاؤں گا. آپ سب اہل فکر ہیں، خدا پہلے فکر ہیں، فکر کیجئے گا، خود نکات روشن ہوں گے آپ کے لیے. دیکھیے، بفیض فضائے مجلس، بفیض فرش عزا، بفیض مجلس بکا، طبیعتوں کی وہ لطافتیں آپ کو نصیب ہیں کہ جن لطافتوں سے کام لے کر آپ بہت سے نکات روشن کر سکتے ہیں. یہ معمولی نعمت نہیں ہے جو آپ کو حاصل ہے، یہ انسٹیٹیوشن عزاداری کا غیر معمولی انسٹیٹیوشن ہے. یہ بجائے خود ایک بہت بڑی نعمت الہیہ، نعمت کی نعمت ہے، معجزے کا معجزہ ہے. عزاداری معجزہ ہے اور نعمت خدا ہے کہ اس کے توسط سے ہم اسلام سے جڑے ہوئے ہیں. میرا یہ جملہ یاد رکھیے گا اور جی چاہے تو لکھ کے امام برگاہوں میں لگا دیجیے گا، آزاداری وہ مضبوط قلعہ ہے جس کے اندر اسلام محفوظ ہے. یہ جملہ بھی یاد رکھیے گا کہ وہ آزاداری آزاداری نہیں ہے جہاں اسلام محفوظ نہ ہو. پورا پیغام لے کے جائیے گا، ادھورا نہیں. آزاداری وہی آزاداری ہے جہاں اسلام محفوظ ہو، اور جہاں اسلام محفوظ نہیں ہے، جہاں ارکان اسلام محفوظ نہیں ہے، جہاں توحید محفوظ نہیں ہے، جہاں نبوت محفوظ نہیں ہے، جہاں نماز محفوظ نہیں ہے، وہ آزاداری آزاداری نہیں ہے. میں حضرت شاہ گردیز کی امام بارگاہ میں کہہ کے آیا ہوں، نماز تو جز ہے آزاداری کا. کیسا آزادار ہے کہ امام حسین نے تو روزے عاشورہ، عصر عاشور بھی نماز پڑھی، ظہر عاشور بھی نماز پڑھی، صبح عاشور بھی نماز پڑھی. آزادار کیسے نماز نہیں پڑھتا؟ اور پھر سب سے سخت عبادت اسے آپ سمجھتے ہیں، نماز شب. وہ نماز شب تو میرے لیے خدا کی قسم یاد حسین ہے. امام
امام حسین کو یاد کرنا ہو تو نماز شب پڑھو. ابھی میں مسائل نہیں پڑھ رہا ہوں, ابھی جیسے جیسے جملے زبان پہ آتے جا رہے ہیں میں پڑھتا جا رہا ہوں. امام حسین کو یاد کرنا ہے نا, تو امام حسین نے چلتے وقت اپنی بہن سے کہا تھا, بہن زینب مجھے نماز شب میں یاد کرنا. امام حسین کی یہ فرمائش اور یہ وصیت کے قضا دار کیسے بلا سکتا ہے؟ نماز کا ایک ایک جز یاد حسین کے لیے کافی ہے. تو عزاداری وہ مضبوط قلعہ ہے جس میں اسلام محفوظ ہے. یہ نعمت بھی ہے, یہ معجزہ بھی ہے. اس کا سب سے بڑا معجزہ یہ ہے کہ ہمارا بچہ بچہ جو توجہ سے مجلس سن لے, وہ بڑی بڑی فلسفی اور کلام کی کتابوں سے بے نیاز ہو جاتا ہے. اس کی نہ توحید کمزور ہوتی ہے, نہ نبوت میں اسے شک ہوتا ہے, نہ امامت میں شبہ ہوتا ہے, نہ قیامت میں یقین متزلزل ہوتا ہے, نہ اس کی اخلاقیات کمزور ہوتی ہیں, نہ تصور حق میں کہیں اسے کوئی ابہام ہوتا ہے. جو توجہ سے سن لے میں اسے, بے توجہ ہی کی بات الگ ہے, توجہ سے سن لے میں اسے, اس کی توحید بھی محفوظ رہتی ہے, اسے کبھی شبہ نہیں ہوتا کہ علی خدا ہے یا خدا علی ہے. خدا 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 ہے, نبی نبی ہے, علی ہے. صرف یہ کر رہا تھا کہ جو توجہ سے مجلسیں سن لے, اس
اسے توحید میں کوئی شبہ نہیں ہوتا, اسے نبوت میں بھی کوئی شبہ نہیں ہوتا, اسے بالکل پتا ہوتا ہے کہ محمد ابن عبداللہ, محمد ابن آمنہ آخری رسول ہے, آخری نبی ہے, وہی امام المرسلین ہے, وہی خاتم النبیین ہے, اس کے بعد کوئی وحی نازل ہونے والی نہیں ہے, اس کے بعد جبرائیل آئے وحی لے کر نہیں, خدمتیں کرنے. وحی کا دروازہ بند ہو گیا, نبوت ختم ہو گئی, رسالت ختم ہو گئی, حضور یعنی در یتیم عبداللہ, در یتیم آمنہ کے بعد کوئی کسی بھی قسم کی نبوت وجود نہیں رکھی, کسی قسم نبوت ختم ہو گئی. اس کے بعد ولایت ہے, امامت ہے, نبوت نہیں ہے. یہ مطالب کسی کو شبہ نہیں ہوتا عزاداروں میں سے, شبہ کا محل نہیں, اتنے واضح الفاظ میں یہاں بیان ہوتا ہے کہ شبہ کا محل نہیں. اور امامت میں بھی شبہ نہیں ہوتا, یہ سب برکات اعضا ہیں. اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اعضاداری نعمت بھی ہے, معجزہ بھی ہے. تو یہ اعضاداری ذہانتوں کو پروان چڑھاتی ہے, وہ ذہانت, وہ فراست جو دقیق مسائل کو سمجھتی ہے. میں اکثر واقعاً آپ کے سامنے, یہ صرف سخن گسترانہ بات نہیں ہے, یہ نہیں کہ آپ کی تواضع خاطر کے لیے میں یہ جملہ کہہ رہا ہوں یا ازراہ خطابت یہ جملہ کہہ رہا ہوں. حوزہ علمیہ میں بہت سے مسائل ایسے ہیں, مکاتب میں, مدرسوں میں, کالجز میں, ہائر اسٹڈیز کی کلاسز میں مہینوں جس پر ڈسکس کرتے ہیں اور بعض اسٹوڈنٹس پھر بھی نہیں سمجھ پاتے, اور وہی دقیق مسائل ہم ممبر سے اشارہ کرتے ہیں اور آپ سمجھ جاتے ہیں. یہ فراست کہاں سے پیدا ہوئی, یہ ذہانت کہاں سے پیدا ہوئی, یہ فراست و ذہانت برکت فضائے مجلس ہے. وہ مجلس جو منسوب ہے سید الشہداء امام حسین, تو اب اس نقطے کی طرف بھی توجہ کیجیے, اپنی فراست و ذہانت کو ذرا سا استعمال کیجیے. یہ جملہ میں کہہ چکا ہوں کہ ذہانت و ذہنیت میں بہت فرق ہوتا ہے. ذہنیتوں کا سہارا نہ لیجیے, ذہانتوں کا سہارا. مخصوص ذہنیت جو ہے انسان کو محدود کر دیتی ہے اور کبھی کبھی تباہ کر دیتی ہے, لیکن ذہانت وہ ہے جو انسان کو ہمیشہ ترقی عطا کرتی ہے. اور پھر وہ ذہانت جو توحید سے حاصل ہو, نبوت سے حاصل ہو, ولایت سے حاصل ہو, وہ پاکیزہ ذہانت, وہ جہان معنی کو روشن کرتی ہے. تو یہ جو میں نے عرض کیا کہ فسبح بحمد ربک واستغفر, یہ تسبیح کرو اپنے رب کی اور حمد کرو اور استغفار کرو. زبان سے تسبیح کرنا, سبحان اللہ کہنا اور زبان سے استغفر اللہ کہنا تو بہت آسان ہے, سب کر سکتے ہیں اور کرتے ہی, لیکن یہ بہت ادنا مرتبہ ہے. تسبیح کا وہ مرتبہ جو پورے وجود سے تسبیح کی جا رہی ہے, نہ میری طاقت ساتھ دے رہی ہے نہ دامن وقت میں گنجائش ہے, مگر بس آپ کی ذہانت پہ بھروسہ کر کے اشارے کر رہا ہوں. تسبیح کے کیا معنی ہیں, میں بار بار عرض کر چکا ہوں, آپ جانتے ہیں تسبیح کے معنی ہے ذات باری تعالیٰ کو نقائص سے پاک قرار دینا. وہ
پاک ہے. زبان سے یہ کہنا کہ پروردگار مکانی نہیں ہے, زمانی نہیں ہے, مادی نہیں ہے, جسم نہیں ہے, جسمانی نہیں ہے, یہ کہنا زبان سے آسان ہے, اپنے وجود سے کیسے کہیں گے؟ مشکل بنا زبان سے کہہ دینا آسان ہے. اچھا زبان سے کہنے میں یہ مشکل ہے کہ لفظ تو منتقل ہو جائے گا, مفہوم پھر بھی ممکن ہے منتقل نہ ہو. بہت سی باتیں خطیب کہتا ہے لفظ تو منتقل ہو جاتا ہے, معنی منتقل نہیں ہوتے, کسی تک منتقل ہو جاتے ہیں کسی تک نہیں ہوتے, کوئی سمجھ کے اٹھتا ہے کوئی نہیں سمجھ پاتا ہے نا. کتابوں میں باتیں لکھی ہوئی ہیں, پڑھنے والے پڑھتے ہیں, کوئی سمجھ لیتا ہے کوئی نہیں سمجھ پاتا, چونکہ الفاظ میں یہ سکت ہی نہیں ہے کہ معنی کو منتقل کر سکیں. لفظ و معنی پہ کے رشتوں پر جو ادبا کام کرتے ہیں وہ بھی بہت سے جہاد ان سے پوشیدہ ہیں, بہت سے جہاد پوشیدہ ہیں. الفاظ کچھ بھی نہیں ہیں, الفاظ اشارات ہیں, علامات ہیں, الفاظ کے اندر کچھ نہیں ہے سیاہی کے علاوہ. وجود لفظ عبارت ہے, اگر کتابت کی شکل میں ہو تو سیاہی سے, اور اگر لفظ کی شکل میں ہو تو ایک موج ہوا. لفظ کی کیا حقیقت ہے؟ میں بول رہا ہوں, میری زبان اور ہونٹوں کو لرزش ہو رہی ہے, جنبش ہو رہی ہے, جس سے ایک تموج پیدا ہو رہا ہے اسی فضا میں, اسی ہوا میں. یہ جو میڈیا ہے ہمارے آپ کے درمیان جو میڈیم بنا ہوا ہے, اس میں ایک ارتعاش پیدا ہو گیا. ایک معمولی سے ارتعاش کی کیا حیثیت ہے؟ اصل چیز کچھ اور ہے جو معنی کو حمل کرتی ہے, معنی کو لے کر کہیں سے کہیں پہنچتی ہے, وہ کچھ اور ہے, لفظ نہیں. لفظ نہ بولا ہوا لفظ نہ لکھا ہوا لفظ. اب سوچتے رہیے گا میں کیا عرض کر گیا آپ کے سامنے. تلاش کریں وہ رشتے جو معنی کو منعکس کرتے ہیں, جو الفاظ میں جوہریت پیدا کرتے ہیں, جو پیکر الفاظ میں روح ڈالتے ہیں, وہ کیا چیز ہے؟ بہرحال یہ لفظ سے کہہ دینا کہ اللہ مکانی نہیں ہے, اللہ زمانی نہیں ہے, اللہ مادہ نہیں ہے, اللہ مادی نہیں ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات گرامی میں مخلوقات کی کوئی صفت نہیں پائی جاتی, یہ سب سن لیا سمجھ میں کس کے آتا ہے؟ یہی الفاظ دہراتے رہتے ہیں بس. استاد نے دہرایا, شاگرد دہرا رہا ہے, شاگرد کے بعد شاگرد دہرائے گا, اس کا شاگرد دہرائے گا, کتاب میں دیکھ لیا, پڑھ لیا, رٹ لیا, دہراتے جا رہے ہیں. سمجھتا کون ہے کہ لا مکانی ہونے کے معنی کیا ہیں؟ کون سمجھ سکتا ہے؟ فہم کون کر سکتا ہے؟ اور اسی لیے کہا جاتا ہے کہ ذات باری تعالی سبحانہ و تعالی ذہن بشری میں نہیں آ سکتی. حقیقت ہے ذہن بشری نہیں آ سکتی, ذات کن ہے ذات, ذہن بشری میں نہیں آ سکتی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات کو کوئی نہیں سمجھ سکتا, یہ بالکل برحق ہے, لیکن کسی حد تک اس کے اوصاف کو سمجھنے کی صلاحیت تو اللہ نے ذہن کو دی ہی ہے. جس حد تک صلاحیت دی ہے اس حد تک بھی ہم سمجھ سکیں, اس کا وسیلہ کیا ہوگا؟ اس کا وسیلہ بھی الفاظ نہیں ہے, اس کا وسیلہ بھی الفاظ نہیں. الفاظ سے کہہ دینا سبحان اللہ بہت آسان ہے. پورے جب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم
حکم دے رہا ہے پروردگار فسبح بحمد ربک واستغفر. حضور جب تسبیح کریں گے تو پورے وجود سے تسبیح کریں گے. پورے وجود سے تسبیح کرنے کے معنی یہ ہے کہ حضور کے وجود مبارک کو دیکھ کر بھی اندازہ ہوگا کہ لامکانیت کیا ہوتی ہے. حضور کا وجود مبارک بظاہر مادی ہے, نظر آتا تھا سب کو, بظاہر مادی ہے, بشر ہیں. اسی ظاہری اعتبار سے کہا گیا قل انما انا بشر مثلکم, کہہ دیجئے کہ ہم تو تمہارے جیسے بشر ہیں. اسی آیت کو لوگ بیس بنا کر کہتے ہیں کہ رسول ہمارے ہی جیسے تھے. اگر واقعی ہمارے جیسے ہوتے تو کہلانے کی ضرورت نہ تھی کہ کہہ دیجئے ہم تمہارے ہی جیسے ہیں. ایسا لگتا ہے کہ اس زمانے کا عرب بھی سمجھتا تھا کہ ہمارے جیسے نہیں ہیں. کہا گیا کہہ دیجئے ہم تمہارے ہی جیسے ہیں. بہرحال یہ ہم تمہارے ہی جیسے ہیں حضور نے فرمایا اس لیے کہ وہ آنکھوں سے ان آنکھوں سے نظر آتے تھے. مگر دیکھیے تو یہ نظر آنا بھی کیا نظر آنا ہے, پیکرے گرامی نظر آتا تھا, سایہ کبھی نظر نہیں آتا. عقل کو سوچنا چاہیے یہ کیا وجود ہے, یہ کیا بشر ہے, یہ کیا مادہ ہے, جسم کی تو خصوصیت ہے کہ سایہ ہو, یہ کیسا جسم ہے جس میں سایہ نہیں, مادے کی تو خصوصیت ہے کہ اس میں سایہ ہو, یہ کیسا مادہ ہے کہ جس میں سایہ نہیں. اس کے معنی یہ ہے کہ ایسا بھی کوئی ہو سکتا ہے کہ وہ ہو مگر اس میں مادے کے صفات نہ ہو. مبارک سے تسبیح الہی ہو رہی ہے. اللہ مکانی نہیں ہے, اللہ مادی نہیں ہے, اللہ جسمانی نہیں ہے. کیسے سمجھ میں آئے؟ مصطفیٰ کی ذات گرامی کو دیکھو اور سمجھو. جب ان میں ایک خصوصیت مل جائے کہ جسم رکھتے ہیں پر جسمانی نہیں ہے, جسمانی خصوصیت کم سے کم اس مرحلے میں نہیں. جسم اور خصوصیت بتاؤں, جسم ظاہر ہے کہ جسم کی خصوصیت مادے کی خصوصیت ہی ہوتی ہے کہ اس میں ڈائمنشنس ہوتے ہیں, جہت ہوتی ہے. ہمارے کاسۂ سر پہ دو آنکھیں ہیں, چہرے پہ دو آنکھیں, یا آنکھیں آگے کو ہیں آگے دیکھ سکتی ہیں, یا جدھر ہم آنکھوں کو گردش دیں وہ ادھر دیکھ سکتی ہیں. حضور یہ اجماع ہے, اس پر تمام امت کا اجماع ہے. حضور کو پیچھے دیکھنے کے لیے پلٹنا نہیں پڑتا. جس طرح آگے دیکھتے تھے اسی طرح پیچھے دیکھتے تھے. یہ بتائیے کیسا جسم ہے, کیسا جسم ہے جو جیسے آگے دیکھ رہا ہے ویسے ہی پیچھے دیکھ رہا ہے. غور فرمایا تو فرق سمجھ آئے کہ بظاہر مادی ہیں, بظاہر جسم ہے, بظاہر جسمانی ہے مگر جسمانی نہیں ہے, مادی ہیں مگر مادی نہیں ہے, بشر ہیں مگر بشر نہیں ہیں. یہی کیفیتیں جب بڑھتی چلی جاتی ہیں, ایک طرف بندہ اپنے اندر نپائس کو دور کرتا ہے, دوسری طرف رب اس پہ لطف فرماتا ہے. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ بندے کا وجود مرتفع ہوتا چلا جاتا ہے, اس میں بلندی آتی چلی جاتی ہے, اس میں بلندی آتی چلی جاتی ہے, بلندی آتی چلی جاتی ہے.
یہ جو معراج پیغمبر ہے یہ نتیجہ سعی تسبیح پیغمبر ہے. اسی لیے ذکر معراج بھی جو قرآن میں ہوا وہ تسبیح کے ساتھ ہوا. سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا. سبحان الذي سے گفتگو کیوں شروع ہوئی؟ وہ شان تسبیح مصطفیٰ تھی شروع سے. یہ تو حکم بعد میں آیا ہے, آخر عمر میں آیا ہے, درست ہے. سورہ مبارکہ سب سے آخری سورہ ہے جو مکمل سورہ نازل ہوا, جس میں کہا گیا فسبح بحمد ربک. لیکن پیغمبر کے وجود مقدس سے شروع ہی سے تسبیح و تحمید الہی کا سلسلہ جاری تھا. اور مجھے یہ کہنے دیجئے کہ رب کو ان کی تسبیح اتنی پسند تھی. دیکھیے, آپ کو آپ کے شہر میں بہت سے شعرا ہوں گے اور یہ شعرا تازہ کلام بھی پیش کرتے رہتے ہیں, مگر عموماً پھر بھی جب کوئی مسالمہ ہوتا ہے, مقاصدہ ہوتا ہے, مشاعرہ ہوتا ہے, تو یہ ہوتا ہے کہ شاعر نے نیا کلام جو کہا ہے وہ پیش کرنا چاہتا ہے, نیچے سے مجمع سے ضد ہوتی ہے, نہیں صاحب وہ فلاں کلام پیش کریں. آپ فرمائش ہوتی ہے جو سنا ہوا کلام ہے. حضور تسبیح کرتے رہتے تھے, طرح طرح سے تسبیح کی ہے, طرح طرح سے تسبیح کی ہے, مگر حضور کی تسبیح رب کو اتنی پسند ہے, اتنی پسند ہے کہ فرمائش کر کے کہہ رہے ہیں تم میری تسبیح کرو. فسبح بحمد ربک, مصطفیٰ تم تسبیح کرو میری حمد کے ساتھ. اور مصطفیٰ تسبیح فرماتے ہیں اس لیے کہ شروع سے تسبیح و تحمید الہی مصطفیٰ فرما رہے ہیں. جس کے سلے میں معراج کا واقعہ ہوا ہے, یعنی معراج کے واقعے میں رب تو ہی ہے منزہ, معراج کے واقعے میں عبد کے اندر وہ اوصاف پیدا ہو گئے کہ وہ مکانی ہوتے ہوئے لا مکانی ہو گیا, زمانی ہوتے ہوئے لا زمانی ہو گیا. اس کے علاوہ کیا ہے معراج؟ جسم رکھتے ہیں, وجود رکھتے ہیں, بظاہر محدود ہیں, مگر کتنی سرعت کے ساتھ مسجد الحرام سے لے کر مسجد اقصی تک پہنچے, اور مسجد اقصی سے عرش علا تک پہنچے, مقام سدرہ تک پہنچے, قاب قوسین و ادنا تک پہنچے. یہ مکانی ہوتے ہوئے لا مکانی ہو جانا ہے, یہ زمانی ہوتے ہوئے لا زمانی ہو جانا ہے, اور یہ ہے پورے وجود مبارک و مقدس مصطفیٰ کے ساتھ اظہار تسبیح الہی, اظہار مقام حمد اللہ. نقائص سے دوری اور کمالات کا حصول, نقائص سے دوری کمالات کا حصول. مادی وجود کا کمال ہی یہی ہے کہ اسے غیر مادی کمالات ظاہر ہوں. بڑی دقیق بحث چھڑ گئی, لیکن میں کیا عرض کروں, کاش آپ کے ذہنوں تک یہ بات منتقل ہو. اسی لیے میں نے شاہ گردیز میں یہ عرض کیا تھا کہ یہ جو فسبح بحمد ربک کا فقرہ ہے, اس میں معراج پیغمبر کی پوری داستان پوشیدہ ہے. لیکن بس سوچتے رہیے گا, ابھی میں بیان کر نہیں سکا ہوں, ابھی تو صرف عنوان قائم کیا ہے. سوچئے گا, پورا سال سوچئے گا کہ کس طریقے سے آیت مربوط ہے معراج سے اور کمالات معراجیہ سے. معراج ایک واقعہ ہے اور کمالات معراجیہ وہ کمالات ہیں جو وجود مقدس مصطفیٰ کا حصہ بن گئے. واقعہ تو ایک شب میں ہوا, واقعہ تو ایک شب کے ایک حصے میں ہوا, لیکن جو کمالات تھے وہ جزو ذات مصطفیٰ بن گئے ہمیشہ کے لیے, ہمیشہ کے لیے جزو ذات مصطفیٰ بن گئے. بس اب یہاں پر وقت گزر گیا اور صرف عنوانی ذکر کر سکا. کاش ذکر پیغمبر اور ذکر اہل بیت پیغمبر کے صلے میں اور نتیجے میں ملت اسلامیہ بھی کمالات پیدا کر لے. یہ کمالات تبھی پیدا ہوں گے جب ہم اب اللہ
بعض ذات لفظوں کی گرفت کرنے کے عادی ہیں تو میں بھی ایسے لفظ کہتا ہوں کہ وہ گرفت کرتے کرتے تھک جائیں. ہم پیدا ہی ہوئے ہیں مصطفیٰ کی بندگی کے لیے. بندگی کے معنی یہ نہیں ہے کہ اسے نماز و صلاۃ و رکوع و سجدے پہ محمول کریں. نماز سوائے خدا کے اور کسی کی نہیں ہو سکتی, رکوع خدا سبحانہ و تعالیٰ کے علاوہ کسی کے لیے نہیں ہو سکتا, سجدہ خدا کے علاوہ کسی کے لیے نہیں ہو سکتا. لیکن اطاعت, پیروی, اتباع یہ بھی جب پورے خلوص سے کی جائے بخاطر خدا تو بندگی ہے. اور ہم محمد کی اتباع کرنے پر مامور ہیں خدا کی طرف سے. پورا قرآن نازل ہی ہوا ہے بس ایک پیغام لے کر, وہ پیغام یہ ہے کہ انسانوں میرے مصطفیٰ کی غلامی کرو. پورے قرآن کا خلاصہ ایک ہی جملہ ہے, انسانوں محمد کی غلامی سیکھ لو اور کچھ نہیں. پڑھ لیجئے قرآن شروع سے لے کر آخر تک. اہدنا الصراط المستقیم, آپ یا اللہ مجھے سیدھا راستہ دکھا دیں. اللہ کیا فرماتا ہے آگے, صراط الذین انعمت علیہم. مصراط مستقیم کیا ہے؟ ان لوگوں کا راستہ جن پر اللہ کی نعمتیں ہوئیں. کس پر اللہ کی نعمت ہوئی؟ محمد پہلی ذات ہے, اور محمد اور اہل بیت محمد ہے. اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی. آج ہم نے دین کو مکمل کیا اور نعمت کو تمام کی. کس پر نعمت تمام ہوئی؟ یہ آیت کس پر اتری ہے؟ موسیٰ پر, عیسیٰ پر, ابراہیم پر؟ یہ آیت محمد پر اتری ہے. تو اس کا مطلب اللہ کی نعمتیں کس پہ تمام ہوئیں؟ تو اب محمد کی ذات تو اہدنا الصراط الصراط الذین انعمت علیہم کی پہلی مصداق ذات محمد ہے. یعنی صراط خدا صراط محمد ہے. اور پھر اگر تفسیر کسی کے سمجھ میں آ جائے کہ یہ کب آیت اتری, کس مسئلے میں اتری, ظاہر سی بات ہے اس آیہ اکمل سے ذات گرامی امیر المومنین علی ابن ابی طالب کو جدا نہیں کیا جا سکتا. شان نزولی وہی ہے, جب اعلان ولایت فرمایا ہے پیغمبر نے تب یہ آیت اتری. اس کا مطلب انعمت علیہم میں محمد کے بعد جان محمد بھی شامل ہے. مصطفیٰ, علی, فاطمہ, حسن, حسین, یہ سب الذین انعمت علیہم میں شامل ہیں. تو سورہ حمد ہی میں یہ پیغام مل جاتا ہے کہ ہمیں تو ان کے راستے پہ چلنا ہے. آگے بڑھیں, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی. کہہ دیجئے کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری پیروی کرو, میری اتباع کرو. کس کی؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آگے بڑھئے, پروردگار فرماتا ہے ما آتاکم الرسول فخذو وما نہاکم عنہ فانتہو. رسول جو دیں وہ لے لو, جس سے رسول روک دے باز رہو. پورا قرآن پڑھتے چلے جائیے, ہر جگہ آپ کو یہی پیغام ملے گا. خلاصہ قرآن کا یہ ہے, قرآن اترا صرف ایک پیغام کے لیے ہے, انسانوں مصطفیٰ کے غلام بن جاؤ. حیرت ہے اس مسلمان پر جو مصطفیٰ ہی کے مقابلے میں کھڑے ہو کر کہے کہ قرآن کافی ہے.
کچھ دینا چاہتے ہیں اور مسلمان کہتا ہے ہمیں نہیں چاہیے پھر بھی وہ مسلمان ہیں تمام بو لہبیس اگر مصطفیٰ تک نہیں پہنچے تو بو لہبی ہے یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں منہ میں نہیں کہہ رہا ہوں یہ تو اقبال کہہ گئے اگر مصطفیٰ تک نہیں پہنچے تو بو لہبی ہے اور مصطفیٰ نے کہا میں شہر ہوں شہر میں داخل نہیں ہو سکتے جب تک دروازے سے نہ گزرے جو دروازے سے نہ گزرے بو لہبی ہے ستیزتار رہا ہے ازل سے تا امروز چراغ مصطفی سے شرار بو لہبی یہ ایک حقیقت ہے مگر دوسری حقیقت علامہ اقبال سے آگے بڑھ کر علامہ جمیل مظہری نے کہی جو میرے استاد شعر و سخن بھی رہے ہیں فرما گئے ہیں کہ ایک صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد یہ تاریخ کا عجیب و غریب موڑ ہے ایک رخ اقبال نے پیش کیا کہ ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز یہ سب محسوس کرتے ہیں خیر و شر کی جنگ جاری ہے خیر و شر کی جنگ جاری ہے اور اس کو کہہ دیا کہ شرار بو لہبی سے چراغ مصطفی سے شرار بو لہبی جو ہے وہ ستیزہ کار رہا ہے لیکن اب جو دنیا دیکھ رہی ہے وہ کچھ اور ہے اب جو دنیا دیکھ رہی ہے وہ کچھ اور ہے کاش یہ پیغام بھی منتقل ہو جائے اور وہ یہ ہے کسے خبر تھی کہ لے کر چراغ مصطفی جمیل مظہری کسے خبر تھی کہ لے کر چراغ مصطفی جہاں میں آگ لگاتی پھرے گی بو لہبی بس جو کچھ مجھے کہنا تھا کہہ چکا تاریخ کے دو رخ ہیں ایک رخ وہ ہے جسے اقبال نے پیش کیا ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز چراغ مصطفی سے شرار بو لہبی دوسرا رخ یہ بھی ہے کسے خبر تھی کہ لے کر چراغ مصطفی بظاہر ہاتھوں کا چراغ مصطفی ہے اور آگ لگاتے پھر رہے ہیں دنیا میں آگ لگاتے پھر رہے ہیں
بھول لہا بھی ہے، یہ بھول لہا بھی ہے، بس پیغام ختم ہو گیا اور گفتگو ادھوری رہ گئی. اب انشاءاللہ جیسا کہ شاکر صاحب نے فرمایا ہے، زندگی رہی، توفیق ہوئی، یہاں اگر آیا آئندہ تو گفتگو آگے بڑھے گی، اور اگر ہم یاد دلا دیا تو اسی موضوع کو لے کے آگے بڑھوں گا. ابھی سورہ نصر کی تفسیر مکمل نہیں ہوئی، ابھی تو صرف شروع ہوئی، عنوان قائم ہوا، لیکن بہرحال یہ لطف و رافت و رحمت الہی ہے کہ اس نے کہا ہے میرے حبیب، جب آپ دیکھیں کہ فوج در فوج لوگ اسلام میں داخل ہو رہے ہیں تو پھر آپ تسبیح و حمد الہی کریں اور استغفار کریں، اور یہ استغفار مصطفیٰ مقام شکر میں ہے. میں کہہ چکا مقام شکر میں ہے، استغفار کا مستقل حکم دیا گیا ہے. چلتے چلتے پھر یاد دلا دوں آپ حضرات کو، استغفار سے غافل نہ ہوں، اپنے عمل پہ کبھی ناز نہ کریں. یہ جملہ یاد، کچھ بھی کر لیں، کتنی ہی عبادت، کتنی ہی ریاضت، کتنا ہی اخلاص ہو آپ کے اندر، اپنے عمل پہ ناز نہ کیجیے گا. ناز کرنے کے لیے رب کی رحمت ہے، رب کی رحمت پہ ناز کیجیے گا، اپنے عمل پہ ناز نہ کیجیے گا. ہرگز نہیں، نہ اپنی نمازوں پر، نہ اپنی اذانوں پر، نہ اپنی عزاداریوں پر، نہ اپنے تقویٰ پر، نہ اپنے جہاد پر، کسی چیز پر نہیں، رب کی رحمت پہ ضرور ناز کیجیے گا، رب کی رحمت پہ ناز کیجیے گا. انہ کان توابا، اللہ سے جو رجوع کرے اللہ فوراً اسے قبول کر لیتا ہے. رجوع بھی دو عنوان سے رجوع ہے، ایک گناہگار کا رجوع ہے، ایک معصوم کا رجوع ہے. دونوں مقامات قرآن میں ہیں، صریح و صاف. طاقت نہیں ہے، آیتیں کوٹ نہیں کر سکتا، وقت میں بھی گنجائش نہیں ہے. گناہگار کا رجوع الگ ہے، معصوم کا رجوع الگ ہے. قرآن مجید میں آیتیں ہیں، جب معصوم رجوع کرتا ہے تو کیفیت کچھ اور ہوتی ہے، گناہگار جب رجوع کرتا ہے تو خود اسے پناہ ملتی ہے، معصوم جب رجوع کرتا ہے تو پوری انسانیت کو پناہ دے دیتا ہے. بس تقریر ختم ہو گئی، تقریر ختم ہو گئی. حسین کا رجوع اللہ، زیر خنجر کیا گفتگو ہو رہی ہے؟ میرے معبود، میں نے اپنا وعدہ پورا کیا، تو اپنا وعدہ پورا کر. وعدہ کیا تھا؟ وعدہ شفاعت، وعدہ مغفرات. دیکھا، معصوم کا رجوع پوری انسانیت کے لیے پناہ بن جاتا ہے، گناہگار کا رجوع صرف اپنے لیے، معصوم کا رجوع بس، حسین کا رجوع. میرے معبود، میں نے اپنا وعدہ پورا کیا. میری سمجھ میں نہیں آتا، حسین نے گلا کٹا کے اپنا وعدہ پورا کیا ہے، یہ زینب کس کا وعدہ پورا کرتا ہے؟ انسانیت پر، زینب کا، ام کلثوم کا، رباب کا، لیلا کا، دینا کا، فضا کا، ان سب کا احسان. ان سب نے وعدہ نہیں کیا تھا، وعدہ حسین نے کیا تھا، وعدہ حسین نے کیا تھا، مگر ایک حسین
حسین کا وعدہ پورے کنبے نے نبھایا ہے. کیا نبھایا ہے, کیا حق ادا کیا ہے؟ شہادت حسین کا پیغام لے کے کہاں کہاں گئی ہیں زینب, اور پھر سید سجاد نے کس طرح نبھایا ہے. بس دو تین جملے عرض کروں گا, یہ ایام وہ ہیں جس میں بس زینب و سجاد کا تذکرہ ہوتا ہے. 25 محرم گزر چکی, 26 گزر چکی, آج 27 ہے. ہمارے دستور کے مطابق آج جناب سید سجاد کے گویا سوم کی تاریخ ہے. 25 محرم کو امام کو بقیع میں سپرد لحد کیا گیا, مگر سن سکتے ہیں آپ سید سجاد کو آخر عمر تک کیا کیا رنج رہا, کیا کیا صدمہ رہا, کیا کیا غم رہا. کل میں نے عرض کیا تھا سید سجاد 22 یا 23 برس کے جوان تھے, نوجوان. نوجوان کے دل میں یہ خواہش ہوتی ہے ہم بزرگوں کے کام آئے. سید سجاد کو یہ رنج رہا نہ بابا کے کام آ سکے, کام آ سکے, ہر قدم پہ پھوبھی کام آتی رہی. کربلا میں جلتے ہوئے خیموں سے نکالا, اور جب سید سجاد اپنے بابا کی لاشے کے آگے سے گزرے ہیں اور ایسا لگ رہا تھا کہ روح جسم سے مفارقت کر جائے گی, زینب پھر کام آئی, پھوپھی پھر سہارا بنی. ایک آواز دے کر دل کو قوت بخشتی, بیٹا امام وقت ہو, خود کو سنبھالو, تمہارے ذریعے سے نسل نبوت باقی رہی ہے. سید سجاد سنبھل گئے, بازار کوفہ آیا, دربار کوفہ آیا, عبید اللہ ابن زیاد لعین نے سید سجاد کے قتل کا حکم دے دیا. زینب پھر سہارا بنی, بھتیجے کے گلے پہ اپنا گلا رکھ دیا. نہیں یہ نہیں ہو سکتا, جب تک میں زندہ ہوں اب سید سجاد کو قتل نہیں کر سکتے, اگر اس کا قتل ہوگا تو پہلے میرا گلا کٹے. بہنوں کا, اہل حرم کا, ماؤں کا بے رضا, دیار بدیار پھرایا جانا, یہ کوئی مبالغہ نہیں ہے, یہ کوئی ضعیف روایت بھی نہیں ہے کہ جناب سید سجاد سے پوچھا جاتا تھا آپ کو آقا سب سے زیادہ کہاں تکلیف پہنچی, فرماتے تھے الشام الشام الشام, سب سے زیادہ تکلیف شام میں پہنچی. کیوں شام میں تکلیف پہنچی؟ بس کاش ہم لوگ آج نہ ہوتے دنیا میں اور یہ مصیبت زبان سے نہ سنتے اور کانوں سے نہ سنتے, زبان سے نہ کہتے اور کانوں سے نہ سنتے. شام وہ دربار ہے جہاں باغی شام تخت پر بیٹھا ہے, شراب کے نشے میں ہے, اور تخت کے نیچے سر مبارک کے حسین تخت پہ ہے, اور ہاتھوں میں ایک چھڑی ہے جسے لب و دندان حسین سے بے ادبی ہو رہی ہے. لب و دندان حسین سے بے ادبی ہو رہی ہے. رسول اللہ کے صحابی بیٹھے ہوئے ہیں, انہوں نے کہا او یزید جا
سرکار میں جہاں یہودی بھی ہیں نصرانی بھی ہیں غیر ملکوں کے بھی ہیں وہاں زینب بے رضا کھڑی ہوئی ہے وہاں بیویاں اہل حرام بے رضا رسن دستار کیا انداز ہے ایک رسن میں 12 گلے آئیں اسی میں زینب ہے اسی میں 4 سال کی حسین کی بچی ہے حاکم خود دیکھتا ہے یہ منظر کہ یہ 4 سال کی بچی کبھی ایک پاؤں اٹھا لیتی ہے کبھی دوسرا پاؤں اٹھا لیتی ہے کہتا ہے کہ یہ اس طرح بے چین کیوں ہو رہی ہے جواب ملتا ہے کہ اسی رسن میں پھوپھی زینب کا گلا ہے اور اسی رسن میں اس بچی کا گلا بندھا ہے یہ سب سید سجاد بھولا نہیں سکے اور اس لیے ہمیشہ گریہ فرماتے رہے جب کوئی آتا تھا اور کہتا تھا آقا کب تک گریہ فرمائیں گے تو کہتے تھے تم نے انصاف نہیں کیا تم نے میرے ساتھ انصاف نہیں کیا ارے یعقوب نبی تھے یعقوب پیغمبر تھے اور ان کو علم تھا کہ بیٹا زندہ ہے مگر 12 بیٹوں میں سے ایک یوسف نگاہوں سے اوجھل ہو گئے تھے زندگی بھر گریہ کیا آنکھیں بے نور ہو گئیں میری نگاہوں کے سامنے تو 18 یوسف ذبح کر دیے گئے جب کہنے والے نے کہا اللہ کی راہ میں قتل ہو جانا شہید ہو جانا تو آپ کے لیے سعادت ہے آپ کے خاندان کی سیرت و سنت ہے تڑپ کے فرمایا ہاں اللہ کی راہ میں قتل ہو جانا سیرت و سنت ہے مگر مگر پھوپھیوں کا بہنوں کا اہل حرم کا بے رضا بازاروں میں پھرایا جانا درباروں میں لے جایا جانا زندانوں میں رکھا جانا ہمارے خاندان کی سیرت نہیں سب سید سجاد کو اذیت دیتا رہا مگر آخری جملہ کہہ رہا ہوں مقام مصائب میں سب سے زیادہ المناک پھر بھی جو بات رہی وہ یہ تھی کہ سید سجاد وہ منظر کبھی بھولا نہ سکے جب کربلا سے چلے تھے اور بابا کا لاشا خاک پر پڑا ہوا تھا اس لیے خود جب جناب سید سجاد کو زہر دیا گیا اور آپ کی شہادت واقع ہوئی تو جیسے ہی شہادت کے آخری لمحے قریب آئے آپ نے وصیتیں مکمل فرمائی تو بیٹوں سے کہا کہ مجھے اب تخت پر سے زمین پر لٹا دو جب بیٹوں نے کہا بابا آپ کی کیفیت اچھی نہیں ہے کسی کمزور ہے کہا نہیں تخت پر نہیں رہ سکتا مجھے زمین پر لٹا دو جب زمین